एक मैसेज आपके सामने रखना चाहती हूँ। मैसेज है मोबाइल का और मैसेज मोबाइल कंपनियों की तरफ से भी है, मन चलों की तरफ से भी है और बकायदा ग्रुप्स की तरफ से भी है। मसलन एक मैसेज है लव मीटर, वैलेंटाइन डे इज जस्ट अराउंड द कॉर्नर, फाइंड आउट हाउ गुड इज योर लव्ड वन वाया लव मीटर, सेंड योर नेम और उसमें आगे स्पेस दी हुई है पार्टनर्स नेम @1001 और ₹10 प्लस टैक्स। ये जैस मैसेज है जो मैं आपको दे रही हूं। ये मैसेज कबूल करने के लिए नहीं, रिजेक्ट करने के लिए, एहसास करने के लिए। लिखा है लवेरिया हलाल कमेटी के मुताबिक प्यार का चांद नजर आ गया है, लिहाजा सैटरडे 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे की रिवायत इश्को मोहब्बत के साथ मनाई जाएगी। पाकिस्तानी अवाम से गुजारिश है कि वो अपने अपने लवर से नाराजगी खत्म करके एक रेड सूट का इंतजाम कर लें और इंतहाई अकीदत व मोहब्बत के साथ इस दिन को मनाएं। एक तरफ रब का पैगाम है, आसमानी पैगाम, पाक करने का प्रोग्राम, रब का मुकाबला करने के लिए एक कमेटी बनाई गई है। आप क्या कहते हैं, जब कोई कौम रब का मुकाबला करने पे उतर आती है, क्या उस कौम को फिर उसी तरह से अपनी बेहयाइयों और बदकारियों के साथ सारे काम करने के लिए मौके दिए जाते रहते हैं? क्या पहली कौमों के हालात नहीं जानते हैं? अकीदत और मोहब्बत के साथ अपने अपने लवर्स के साथ नाराजगी खत्म करते हैं, यानी जो हराम रास्ता आपने इख्तियार किया, आप जब कभी बदकार बने थे, बद किरदार बने थे, उस बद किरदारी को रीन्यू कर लें। दिन आ गया बदकारों का, माजरत, बदकारी को मैं क्या नाम दूं, मुझे बताइए, बदकारी को, जिनाकारी को जिनाकारी तो कह लेने दीजिए। मैंने बहुत सोचा इस पे कि मैं कोई हार्श वर्ड यूज ना करूं, किसी का दिल ना दुख जाए। मेरे अंदर यकीन करें एक एक शख्स के लिए मोहब्बत है। मेरा दिल चाहता है पकड़ कर किसी तरीके से इस नस्ल के एक एक फर्द को बचा लूं, उसे समझ आ जाए बात की, उसे हक का पता चल जाए। रियली किसी पर तनकीद नहीं है, इवन उस बच्ची पर भी नहीं जो बच्ची सारी हुदूद को क्रॉस कर चुकी, क्योंकि अल्लाह ने तौबा का दरवाजा खुला रखा। जब रब तौबा का दरवाजा खोल देता है, किस इंसान के पास क्या अख्तियार है। हजरत अबू हुरैरा के पास एक खातून आई, बहुत ही हसीनो जमील खातून, इशा के बाद वो नमाज के बाद अपने घर में आए, बाहर दस्तक हुई, बाहर निकले, खातून ने उनसे सवाल किया, उनसे कहा मैंने बदकिरदारी की, मैं हामिला हुई, मेरा बच्चा पैदा हुआ, मैंने मार डाला, बताओ मेरे लिए कोई तौबा का रास्ता है, मैं वापस पलट सकती हूँ। हजरत अबू हुरैरा ने कहा कोई रास्ता नहीं। वो औरत रोती धोती चली गई कि हाय ये हुस्न आग के लिए ही पैदा हुआ था। फजर की नमाज के बाद हजरत अबू हुरैरा ने इसी वाक्य का तज़किरा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम के सामने किया। अब रहमतुल आलमीन का दिल कट गया होगा, आपने कहा अबू हुरैरा तुमने बहुत बुरा किया, तुमने बेहद गलत मामला किया, जाओ उसे जाके पैगाम दे दो, अल्लाह ने तौबा का दरवाजा खुला रखा है। और हजरत अबू हुरैरा फिर, यानी उनके लिए तो ये बहुत ही ज्यादा तकलीफ दे बात हो गई, दिन भर तलाश करते रहे, औरत नहीं मिली। रात को उसी वक्त पे जब इशा की नमाज से फारिग हुए तो वो औरत मिल गई और हजरत अबू हुरैरा ने उन्हें ये पैगाम दिया कि हाँ तौबा की गुंजाइश है। इतना खुश हुई वो औरत, उसी वक्त अपनी लौंडी को आजाद कर दिया, उसी वक्त सदके का ऐलान किया कि शुक्र है कि इस हयात में पलटने का मौका मौजूद है। गलतियां इंसानों से होती हैं, पलट आने वाले के लिए रास्ता खुला है, लेकिन अपनी बुराई पर बरकरार रहने वाले के लिए अल्लाह का पैगाम बहुत बहुत दहशत वाला है। न जा उसके तहमुल पर कि बेढब है गिरफ्त उसकी, डर उसकी देर गिरी से कि सख्त है इंतकाम उसका। मैं माओं से भी कहना चाहती हूँ कुछ बातें, मैं अपनी बेटियों से भी कहना चाहती हूँ। बेटे तो सामने नहीं, लेकिन मैसेज जरूर देना चाहती हूँ।
بیٹا اس ہستی کے ساتھ رشتہ ہے جو رب العالمین ہے، مانتی ہو؟ اس ہستی کے ساتھ رشتہ ہے جو رحمت للعالمین ہے، اس کتاب کو مانتی ہیں جو ذکر للعالمین ہے، سارے جان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ بیٹا یہ تو دیکھو رشتہ کس سے ہے، آپ کس کی باتوں کو قبول کر کے کیا کام کرنے لگ گئے۔ اسی طرح سے خواتین کی اور بچیوں کی ایک مجلس تھی، یہی بات چیت جاری تھی تو ایک کالج کی پروفیسر اٹھی، انہوں نے کہا کہ میں موبائل سیکشن کی انچارج ہوں اور میرا دل اس برے طریقے سے کٹا ہوا ہے، ماؤں کے اوپر مجھے بہت زیادہ تکلیف ہے کہ جب کسی بچی کا موبائل پکڑا جاتا ہے، جب ہم کسی کی ماں کو کال کرتے ہیں، ماں آ کے کہتی ہے میری بیٹی جیسی پاک دامن کوئی اور ہو نہیں سکتی، اور اس کے دل میں یہی آتا ہے کہ اپنی بچی کی ہر طرح سے گواہی دے دے، کہتی ہیں کہ ماؤں کو بچیاں ٹریپ کر لیتی ہیں اور مائیں کسی کی نہیں سنتی، بچی کی سنتی ہیں۔ کہتی ہیں جس وقت ہم موبائل سے نکال کر میسج سناتے ہیں زاروں قطار روتی ہیں مائیں، پھر انہیں احساس ہوتا ہے کہ ہماری بچی کس راستے پہ چلی گئی۔ وہی بچی کالج آتی ہے، کسی کا باہر سے پیغام آتا ہے، ایک دو نہیں سینکڑوں ہزاروں ساری آلموسٹ بچیاں ایسی ہیں جن کے ساتھ یہ معاملات ہو رہے ہیں، میسج یہ آتا ہے کہ فلاں رنگ کی گاڑی میں موجود ہوں، باہر آ جاؤ۔ ہماری نسلوں کے لیے شیطان نے یہ کیسا جال پھیلا دیا، ہم مائیں ہوتے ہوئے کہاں سو رہی ہیں، ہمیں اپنی ذمہ داریاں محسوس نہیں کرنی چاہیے، اس تکلیف کو فیل نہیں کرتی، بچی کی عزت لٹ جائے، بچی درندوں کے ہاتھوں چڑھ جائے، برباد ہو جائے، کوئی پرواہ نہیں۔ یہ ایک دو بچیوں کا معاملہ نہیں ہے، پوری سوسائٹی لپیٹ میں ہے۔ ہم جس اطمینان کے ساتھ بیٹھے ہماری بچیاں پاک باز نہیں رہی، اور اس میں ہماری بیٹیوں کا قصور کم ہمارا قصور زیادہ ہے۔ ہم نے ان کے لیے وہ راستہ انتخاب کیا، ہم نے چاہا وہ ڈگریاں لیں، ہم نے چاہا وہ نوکریاں کریں، ہم نے چاہا وہ کما کر لائیں، ہم نے انہیں عزت کی حفاظت کرنے نہیں سکھائی، ہم نے اپنی بچیوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا، ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو یوں فروخت کر دیا۔ تقریباً دو ہفتے ہو گئے بازار سے پھول غائب ہیں، جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اللہ نے تو پاک پیدا کیا ان پھولوں کو، ناپاک مقاصد کے لیے وہ پھول استعمال ہو۔ کوئی اس بھرے شہر میں ہے جو اٹھے اور ان پھول والوں سے، پھول فروشوں سے پوچھے کہ تم ہماری نسلوں کو برباد کرنے کے لیے یہ پھول نہیں بیچ سکتے، یہاں پھول نہیں بکیں گے، یہاں ہارٹ شیپ میں غبارے نہیں بکیں گے، یہاں ہارٹ شیپ کی چیزیں نہیں بکیں گی۔ ہر ایک کو اپنا کاروبار عزیز ہے، گفٹ شاپ پہ بیٹھے ہوئے افراد ریڈ کلر کے ہارٹس ہیں، ساتھ میں وائٹ کلر کے بیئر ہیں، اتنے خوبصورت ریڈ اور وائٹ کمبینیشن لگتے ہیں، ہر ایک اٹریکٹ ہوتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی کہتی ہیں ہارٹ لینا چاہتے ہیں، بیئر بھی، یہ بھی لینا چاہتے ہیں، اتنا اٹریکٹو بنا کے سب کچھ سامنے رکھ دیا تاکہ اپنے مضموم مقاصد کے لیے۔ جن افراد کو غلط انداز میں دل میں بٹھایا، اب ان کو یہ دل پیش کر سکیں۔ بیٹا دیکھو تعلق کس سے ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہیں، ہم نے اپنی شناخت ہی کھو دی، ہم نے اپنا تعلق ہی کھو دیا، ہم نے یہ بھلا دیا کہ ہم نے لوٹ کر اپنے رب کے پاس جانا ہے۔ ہر ماں اپنی بیٹی کو بنا سنوار کر باہر بھیجتی، اس بیٹی کو کیا پتا جس بیٹی نے بچپن سے یہی دیکھا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو بنا سنوار کے رکھنا ہے۔ بچیوں کے ڈریسز تو دیکھیے، جو ٹاپ انہوں نے پہنی ہے یونیورسٹیز میں دیکھیے، لباس سلیو لیس شرٹس انہوں نے پہنی ہے، جو پینٹس انہوں نے پہنی ہے، اتنے ستم ظریف ہیں، بیچنے والے بھی بنانے والے بھی، اب شرمگاہیں بھی کھول کے رکھ دیں۔ کیا کسی بھائی کو اپنی بہن نظر نہیں آتی؟ کیا کسی باپ کو اپنی بیٹی باہر جاتی بھی فیل نہیں ہوتی؟ کوئی نہیں اس سوسائٹی میں جو اٹھے، یہ ہمارا مستقبل ہے، یہ ہماری اولادیں ہیں، ہم نے انہیں آگ سے بچانا ہے، ہم نے انہیں شعور نہیں دیا، ہم نے انہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نہیں دکھایا، مجرم ہم ہیں، ہم نے انہیں کس سٹیج پہ لا کے کھڑا کر دیا۔ آج یہ غیروں کے تہوار مناتے ہیں، ہمارے بچے بھی، ہماری بچیاں بھی۔ مجھے یہ بتائیے، کیا والدین کا فرض نہیں بنتا اولاد کی عزتوں کی حفاظت کریں؟ کیوں دیے موبائل اپنی اولادوں کے ہاتھ میں؟ اور اگر دیے تو انہیں شعور کیوں نہیں دیا؟ کبھی موبائل چیک کیے، ان موبائلز کے اوپر کس کے میسیجز آتے ہیں؟ بیٹی رات رات بھر کس سے باتیں کرتی ہے؟ نیٹ پہ بچہ بیٹھا ساری رات کیا دیکھتا رہتا ہے؟ آپ کس بلاوے میں ہیں کہ بچہ بیٹھ کے رات کو قرآن کی تلاوت سنتا ہے،
رب کی باتیں سنتا ہے، وہ ایک پاکیزگی کے ماحول میں ہوتا ہے۔ کیا نام کمایا ہے ہم نے، ہم اتنی بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود اپنے ماحول میں کوئی رول پلے نہیں کرتے۔ ہر شخص ڈپارٹمنٹل سٹورز پہ جاتا ہے، کارڈز دیکھتا ہے، پھول دیکھتا ہے، سب خاموش۔ یہ میسیجز جو میں نے ابھی آپ کو سنائے، ہر ایک پڑھتا، میں نے کسی خاتون کے دل میں کرب محسوس نہیں کیا، مسکراہٹ ہوتی چہروں پر کہ یہ میسیجز ایک دوسرے کو ٹرانسفر کیے جا رہے ہیں۔ دکھ نہیں ہے دلوں کے اندر، محمد رسول اللہ کے نام لیوا افراد کو تو دنیا بھر تک رب کا پیغام پہنچانا تھا، رب کے پیغام کے لیے وقت نہیں ہے نا۔ بچے پڑھ رہے ہیں، یہی پڑھا ہے، یہی سیکھا ہے، کیا واقعی یہی زندگی ہے؟ اس زندگی کے لیے ہم نے ایفرٹ کی، اس کے لیے مال لگاتے ہیں، ناپاکی کے لیے، ناپاک تعلقات کے لیے، حرام رزق کے لیے؟ ایک ایک بچی کے موبائل میں فولڈرز بنے ہوئے ہیں، ایک لڑکا نہیں کتنے ہی لڑکے، ایک ایک بچی اتنے اتنے لڑکوں کے ساتھ انوالو، کوئی پوچھنے والا نہیں پوری سوسائٹی میں۔ آزادی کے نام پر، یہ آزادی ہے؟ واللہ یہی غلامی ہے، یہی شیطانی قید ہے، پورا معاشرہ قید ہے، ذہن قید ہے، دل قید ہے، ہماری زندگیوں کو کہاں کس نے قید کر لیا کہ ہمارے پاس اپنے رب کی بات سننے کے لیے وقت نہیں ہے، رب کے کلام کے لیے ہمارے دلوں کے اندر گنجائش نہیں ہے۔ اپنے بچوں کے لیے ناپاک زندگی کا ہر پروگرام گوارا کر لیتے ہیں، لیکن پاک باز زندگی گزارنے کے لیے جو پروگرام آئے، یہ ہم ہیں۔ ہم کہتے ہیں ان کی ٹیوشن ٹائم ہے، یہ ان کا سکول کالج ٹائم ہے، یہ ان کا فلاں ٹائم ہے، یہ فلاں ٹائم ہے۔ کیسی نسلیں تیار کر رہے ہیں، جانوروں جیسی، اتنی پیاری شکلیں، اتنے پیارے ذہن، انہوں نے دنیا میں کتنا بڑا کردار ادا کرنا تھا، انہی لوگوں نے عمر فاروق کا کردار ادا کرنا تھا، ابو بکر جیسا کردار ادا کرنا تھا، عائشہ صدیقہ، فاطمہ الزہرا جیسا کردار ادا کرنا تھا، ہماری مریم جیسی پاک باز بچیوں کو شیطان نے کیسا اغوا کر لیا۔ آج یہ بچیاں جہان بھر میں کیا کردار ادا کر رہی ہیں؟ بولو بیٹا، بتاؤ مجھے کہ اللہ نے واقعی اسی مقصد کے لیے پیدا کیا تھا، کسی لڑکے کو پھول دے دیں، کسی کو دل دے دیں، کسی کو میسج کر دیں، کسی کے ساتھ ساری ساری رات باتیں کرتے رہیں؟ اس زندگی کے لیے ماں باپ کماتے ہیں، ماں باپ محنت کرتے ہیں، اسی لیے ہم مسلمان کہلواتے ہیں، یہی ہماری محبت ہے، اسی لیے رسول اللہ کے نام پر مجلس سے منعقد کرتے ہیں۔ کیا ہو گیا ہمارے علماء کرام کو؟ کیا ہو گیا معاشرے کا درد محسوس کرنے والوں کو؟ کوئی نہیں جو ان بچوں کے ساتھ ہمدردی کرے۔ کیا اللہ نے نہیں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچا۔ نسلوں کی نسلیں آگ کی نظر ہوتی چلی جا رہی ہیں، اور کسی کے دل میں درد نہیں، کوئی ماں ایسا درد نہیں رکھتی کہ اپنی بچی کو اپنے رب کے راستے پر لگا دے، طے کر لے کہ ہاں میری بچی کوئی اور راستہ نہیں دیکھے گی، ربی کا راستہ دیکھے گی، رب کے راستے پر چلے گی، محمد رسول اللہ کے راستے پر چلے گی۔ ہمارے بچے اسی راستے پر چلیں گے جس راستے پہ 17 سالہ محمد بن قاسم چلا تھا، اس علاقے میں تب اسلام آیا تھا۔ 17 سالہ بچے آج ہمارے کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے 17 سالہ بچے بھی وہی کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے انہیں کس قابل بنایا؟ ہم نے ان سے کیا کام کروائے؟ خدا را رک کے سوچئے، جو آگ لگی ہے اس کو بجھانے کے لیے آہ مل کے کچھ کر لیں، کچھ تو طے کر لیں، کچھ تو ایسا کر لیں کہ اس بدی کا راستہ روکا جا سکے۔ ابھی وہ دن ہے، بے حیائی کا عالمی دن جسے یوم محبت کہا جاتا ہے۔ میں چند کیپشنز اخبارات کے رول کے حوالے سے، میڈیا کے رول کے حوالے سے بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ ہماری بچیوں کو جب یہ میسیجز دیے جائیں، بچوں کو میسیجز دیے جائیں، اور کسی ماں کے دل میں، کسی باپ کے دل میں کوئی احساس اجاگر نہ ہو، مثلاً اس ویلنٹائن ڈے پر اب کپڑوں کا بھی کچھ سوچ لو، اس ویلنٹائن ڈے پر چنا کسی کو اپنے لیے، اس ویلنٹائن ڈے پر ڈنر کے لیے ٹیبل بک کرائی یا نہیں، اس ویلنٹائن ڈے پر رکھو ایک الارم کلاک تاکہ لیٹ نہ ہو، اس ویلنٹائن ڈے پر خریدو ایک کارڈ جو کہہ دے ہر بات، اس ویلنٹائن ڈے پر ورلڈ کپ تو آتے جاتے رہیں گے پیار بار بار نہیں ہوتا، اس ویلنٹائن ڈے پر بسنت چھوڑو دل کی ڈور کھینچو، اس ویلنٹائن ڈے پر فریش آئیڈیا سمندر کے کنارے ایک شام، اس ویلنٹائن ڈے پر کرکٹ میچ دیکھتے رہے تو ہو چکا دل کا میچ،
یہ ہمارے اخبارات ہیں، اخبارات کے توسط سے جو کچھ پروموٹ کیا جا رہا ہے، میڈیا چینلز کے توسط سے جو کچھ پروموٹ کیا جا رہا ہے، چھپا ہوا تو نہیں ہے، سبھی شامل ہیں، کس کس کی بات کریں۔